السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو اپنے اس یوٹیوب چینل پر۔ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم چھٹا کلمہ سیکھیں گے۔ آپ نے اس ویڈیو کے اینڈ تک واچ کرنا ہے تاکہ ویڈیو کے مکمل ہونے پر آپ کو چھٹا کلمہ اچھے سے آ جائے۔ چھٹا کلمہ رد کفر۔ رد کفر کے معنی ہے کفر سے انکار کرنا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به، تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها، وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله۔ اب میں اس کلمے کو ایک بار ملا کر پڑھتا ہوں۔ اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به، تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها، وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔